السلام علیکم سامعین، 10 شوال المکرم اور 20 اپریل ہے۔ خبر کا عنوان ہے صحافی مظہر عالم مظاہری کار حادثے کا شکار۔ سامعین سے دعائے صحت کی اپیل۔ خبر کے لیے ریاست بہار سے ہی مولانا شاہنواز بدر قاسمی ہمارے رابطے میں ہیں۔ وہ بتا رہے ہیں کہ ضلع سہرسہ بہار کے گاؤں فکراہی سے تعلق رکھنے والے مشہور اردو صحافی، ہردل عزیز شخصیت اور ہند سماچار جالندھر کے سینئر سب ایڈیٹر جناب مظہر عالم آج گزشتہ دیر شام سہرسہ سے سوپول جاتے ہوئے ایک کار حادثے میں شدید طور پر زخمی ہو گئے ہیں۔ انہیں فی الحال سہرسہ کے ایک پرائیویٹ ہسپتال کے آئی سی یو وارڈ میں رکھا گیا ہے۔ ایکسیڈنٹ کی اطلاع ملتے ہی مولانا اور ان کے جاننے والے عیادت کے لیے ہسپتال پہنچے ہیں۔ بتا جا رہا ہے کہ چوٹ کی وجہ سے سانس لینے میں دشواری پیش آ رہی ہے۔ سامعین سے دعائے صحت کی اپیل کی جاتی ہے۔